बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ करामत मुगल। बिगल बज गया जी। और फातेह लंदन जो आए थे 21 अक्टूबर को, अब वापस उन्होंने परवाज़ भरनी है और सीधा पहुँचेंगे वो लंदन। बरास्ता जाएंगे वो सऊदी अरब, और ट्रांजिशन जो है वो उम्रे की लेंगे, और उसके बाद बीमार शरीफ साहब वापस लंदन अपने एवन फील्ड अपार्टमेंट्स में जाएंगे, जहाँ पर उनके समदी साहब जो हैं, इसहाक डार साहब, वो पहले पहुंच गए हैं। जैसे वो पहले वतन वापस आए थे, उसके बाद नवाज शरीफ साहब जो हैं वो वतन वापस आए थे। अब पहले लंदन पहुंचे इसहाक डार साहब। पहला उनका बैरूनी दौरा है ये। जाना उन्होंने ब्रसल्स था, पहुंचे वो लंदन में है। इस पर बात करेंगे। इसके अलावा जो खाली हाथ आए थे वो खाली हाथ ही वापस चले गए हैं। पहले खुद नवाज शरीफ साहब, फिर उनकी बेटी मरियम नवाज, फिर उनके भाई शहबाज शरीफ साहब, और फिर उनके दोनों बेटे हमजा शहबाज और सुलेमान शहबाज, और आज हसन नवाज और हुसैन नवाज दोनों बरी हो गए हैं, क्योंकि इन लोगों के इंसाफ के हसूल में कोई रुकावट पेश नहीं आई। और इन मेरे ख्याल में अब पूरे पाकिस्तान में ऐलान कर देना चाहिए, क्योंकि रह तो नहीं गया जिसका ताल्लुक शरीफ ख़ानदान से हो, क्योंकि अदालतें सिर्फ देखती हैं फेस, केस नहीं देखती और सज़ाएं माफ़ कर देती हैं। दूसरी तरफ 7 माह से अडयाला में कैदी नंबर 804, वो अभी तक इंसाफ की तलाश में बैठा हुआ है, जो चाहता है कि साइफर केस और तोशाहना केस का हर राज, हर छुपा हुआ पर्दे के पीछे चेहरा सामने आए, कानून का बोलबाला हो और इंसाफ के तमाम तकाजे पूरे करके फिर उनको इंसाफ मिले। पर्दा नशीन जो है वो पर्दे के सामने आए और लोगों को पता चले, पाकिस्तान की आवाम को, कि अदालतों में केस बनते कैसे हैं, चलते कैसे हैं, फैसले कहाँ से आते हैं, फैसले करता कौन है, नाम किसका लगता है, सजाएं कौन दिलवाता है, सियासी कैदी जो होते हैं उनको क्या कुछ फेस करना पड़ता है। इसके अलावा 11 माह से पीटीआई की जो आयरन लेडीज़ हैं, जिनमें डॉक्टर यास्मीन राशिद, आलिया हमजा साहिबा और सनम जावेद साहबा के अलावा मुतअद्दिद ख़वातीन हैं, जो अभी तक कैद में हैं। 9 मई के वाक़यात में जलाओ गिराओ और इन मुकदमात को फेस कर रही हैं, लेकिन डटी हुई हैं, झुकी नहीं है, टूटी नहीं है, घबराई नहीं है। इसके अलावा अगर हम आयरन मैन की बात करें, जो पीटीआई के आयरन मैन हैं, उनमें सबसे अव्वल तो आते हैं उमर सरफराज चीमा साहब, फिर एजाज चौधरी साहब, महमूद रशीद साहब, और 103 वो जिनको मिलिट्री कोर्ट्स में अभी तक जो है वो केसेस के आगाज़ होने का, उनकी समाज शुरू होने का और फिर इंसाफ के तकाजे पूरे होने का इंतज़ार है। इस हवाले से पीटीआई जो है वो क्लेम कर रही है उनके 10,000 से ज़ायद इस वक्त कारकुन और सियासी लीडरान हैं, जिनको पाबंद सलासल किया गया है, जो इंसाफ की तलाश में हैं, जिन पर मुकदमात तो बना दिए गए लेकिन ट्रायल शुरू नहीं किया गया, अदालतों में पेश नहीं किया गया। गंडापुर साहब, शहबाज गिल साहब, शेरी मजारी साहिबा, मुसर्रत चीमा साहिबा, जुल्फ़ी बुखारी और शिबली फराज साहब पर तो दोबारा जो है वो 9 मई के मुकदमात पर जो है वो ज़मानतें मनसूख कर दी गई हैं। गिरफ़्तारी नाक़ाबिल ज़मानत जो आर्डर्स हैं वो जारी कर दिए गए हैं कि इनको गिरफ़्तार करके 2 अप्रैल को पेश किया जाए, जिसमें इस वक्त पाकिस्तान के एक सूबे के वज़ीर आला जो हैं वो हैं अली मीन गंडापुर साहब। उनको भी अदालत ने हुक्म दे दिया कि इनको गिरफ़्तार करके पेश किया जाए। नाक़ाबिल ज़मानत वारंट गिरफ़्तारी उनके जारी हो गए हैं। अगर माजी में याद हो तो सान्हा मॉडल टाउन जब हुआ था, पंजाब में हुकूमत थी शहबाज शरीफ साहब की और वफाक में थे जनाब मोहतरमुल मक़ाम फातेह लंदन साहब, नवाज शरीफ साहब। मुझे अगर याद पड़ता है तो इन पर एफआईआर भी कटी थी कत्ल की, और किसी बड़े साहब ने उनकी जो गारंटी भी दी थी कि पर्चा आप काटे, ये अदालतों में पेश होंगे, लेकिन ना तो समातें शुरू हुई थी और ना ही इन्हें कोई सज़ा हुई थी। उस वक़्त वज़ीर आला को केस करना, गिरफ़्तार करना नामुमकिन चीज़ सामने आई। अब रावलपिंडी की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत जो है वो केपी के वज़ीर आला के नाक़ाबिल ज़मानत वारंट गिरफ़्तारी जारी करती है कि अगर ये 2 तारीख को पेश नहीं होते तो इन्हें गिरफ़्तार करके पेश किया जाए। और दूसरी तरफ इंसाफ के दूसरे पलड़े में देखते हैं तो हसन नवाज साहब और हुसैन नवाज, यही 2 बचे थे। बाकी सबको तो लॉन्ड्री से धुला के बाहर धूप में जो है वो धूप भी लगवा दी गई, खुश्क भी कर दिया गया।
خوشبو بھی لگا دی گئی، وزیر اعلیٰ، وزیر اعظم اور سرپرست اعلیٰ بنا کے انہیں قوم کے سامنے پیش کر دیا گیا۔ آج ان کے جو 2 بیٹے رہ گئے تھے ان کے کیس کی سماعت ہوئی، وہ سٹوری ہے میرے پاس، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ آج اسلام آباد کی احتساب عدالت میں سابق وزیر اعظم نواز شریف کے صاحبزادوں حسن نواز اور حسین نواز کی فلیگ شپ ایون فیلڈ اور العزیزیہ ریفرنسز میں بریت کی درخواستوں پر سماعت ہوئی، جس میں وکیل صفائی قاضی مصباح اور نیب پراسیکیوٹرز نے دلائل دیے۔ دوران سماعت ڈپٹی پراسیکیوٹر نیب اظہر مقبول نے دلائل میں کہا کہ اس کیس میں سپریم کورٹ کا فیصلہ رکاوٹ نہیں، عدالت اس کیس کا فیصلہ کر سکتی ہے۔ حسن اور حسین نواز کے کیسز میں مرکزی ملزمان بری ہو چکے ہیں، جو کہ نواز شریف صاحب اور مریم نواز کی طرف یہاں اشارہ ہے، بری ہو چکے ہیں، اور مریم نواز کی بریت کے خلاف ہم نے اپیل دائر نہیں کی تھی۔ وکیل صفائی نے اپنے دلائل میں کہا کہ حسن اور حسین نواز کے خلاف کیس چلانا عدالتی وقت حسن اور حسین نواز کے خلاف کیس چلانا جو ہے وہ عدالتی وقت ضائع کرنا ہوگا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے مریم نواز اور نواز شریف کو کیس سے بری کر دیا تھا۔ عدالت نے نیب وکلاء اور وکیل صفائی کے دلائل مکمل ہونے کے بعد بریت کی درخواستوں پر جو محفوظ فیصلہ تھا وہ سنا دیا اور ان دونوں کو ان مقدمات سے بری کر دیا۔ دوسری طرف اسی جماعت سے جو الگ ہوئے تھے جناب شاہد حقان عباسی صاحب، وہ ارشاد فرماتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ صدر اور وزیر اعظم جو ہے وہ نیب کے گریجویٹ ہیں، کیونکہ انہوں نے پارٹی کے اندر طاقتور حلقوں کی وہ بات نہیں مانی تھی۔ ان کا ابھی تک LNG ریفرنس جو ہے وہ جاری ہے، اس کی سماعتیں جاری ہیں، اس میں گواہان کے بیان بھی کافی کے قلم بند ہو چکے ہیں، ان کو معافی نہیں ملی۔ یہ عدالتوں کے چکر لگا رہے ہیں، نیب امینڈمنٹس کے بعد بھی ان کو ریلیف نہیں دیا گیا، ان کو جو ہے وہ مثال بنا کے پیش کیا جا رہا ہے کہ اگر بات نہیں مانو گے تو یہ کچھ ہوگا اور عدالتوں کے چکر لگاؤ گے۔ آج ان کی پیشی تھی، اس کے بعد انہوں نے کیا کہا۔ سابق وزیر اعظم شاہد حقان عباسی کا کہنا ہے کہ صدر اور وزیر اعظم نیب کے گریجویٹ ہیں، دونوں نیب کی جیلوں میں لمبا عرصہ گزار چکے ہیں۔ اسلام آباد کی احتساب عدالت کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا ہے کہ میرا 5واں سال نیب عدالتوں میں شروع ہو گیا ہے، پہلے 9 سال لگے تھے، ابھی تو 5 سال لگے ہیں۔ شاہد حقان عباسی نے کہا کہ تمام وزراء اعلیٰ اگر جیل نہیں گئے لیکن نیب میں شامل تفتیش ہوئے، حکومت کی ذمہ داری ہے کہ نیب کے قوانین واپس لے۔ انہوں نے کہا کہ نیب کا تماشا ختم ہونا چاہیے، ملک کا کوئی افسر کام کرنے کو تیار نہیں، اسے نیب کا خوف ہے۔ سنا تھا نون لیگ نے کہا ہے کہ نیب کو ختم کریں گے۔ سابق وزیر اعظم نے کہا کہ جیسے نیب کیسز بنے ویسے ختم بھی ہو سکتے ہیں۔ نیب کا ادارہ تو بنا لیکن عوام کو اس کا فائدہ کچھ نہیں ہوا۔ بدقسمتی سے حکومت عوام کو بتاتی نہیں کہ مہنگائی ہوئی کیوں ہے۔ شاہد حقان عباسی نے یہ بھی کہا ہے کہ مریم نواز کی پنجاب کے وزارت اعلیٰ کے دور پر کچھ نہیں کہنا چاہتا۔ ان کی بات اس لیے سنائی ہے کہ آج پارک لین ریفرنس کی سماعت بھی تھی، صدر آصف علی زرداری کے مشہور زمانہ پارک لین ریفرنس کی۔ اس میں ان کے وکیل پیش ہوتے ہیں اور جج صاحب کو کیا کہتے ہیں؟ جج صاحب کو کہتے ہیں کہ جناب اب تو آصف علی زرداری صاحب صدر بن چکے ہیں، اب انہیں استثناء حاصل ہے، لہٰذا آپ نے جو کرنا تھا کر لیا، کیس کو بند کریں، رفع دفع کریں۔ تو یہ صدر کے خلاف پارک لین ریفرنس۔ اور دوسرا توشاہانہ ریفرنس نواز شریف، شہباز شریف، آصف علی زرداری، یوسف رضا گیلانی اور راجہ پرویز اشرف صاحب کے خلاف چل رہا ہے، اور ان کو جتنا ریلیف وہاں سے ملنا تھا وہ مل رہا ہے۔ لیکن دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ عام عوام کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ ان کے حق پر ڈاکہ تو مارا گیا ہے، مینڈیٹ چوری کیا گیا، سیٹیں چوری کر لی گئی، مخصوص نشستیں ادھر سے ادھر دے دی گئی، لوگ اپنے ووٹ کی تلاش میں نکلے تو مقدمات درج ہونا شروع ہو گئے پھر کہ روتھ لیس سی ایم پنجاب صاحبہ نے اپنا اصل چہرہ دکھایا، لوگوں کو پرامن احتجاج کی اجازت نہ دی گئی اور لوگوں کو اٹھا کر جیلوں میں بھر دیا گیا۔ پھر تو جہاں عام عوام کے حقوق کے لیے جو لوگ باہر نکلے ان کے ساتھ یہ ہو رہا ہے، اور جن کو جبری طور پر ہم پر بٹھایا گیا وہ کیا کر رہے ہیں؟ وہ کیا کر رہے ہیں جناب؟ وزیر خارجہ صاحب، زندگی کے ناکام ترین وزیر خزانہ جو تھے، اب وہ وزیر خارجہ ہیں اور وہ پہنچ گئے ہیں لندن میں۔ جانا انہوں نے برسلز ہے، وہاں پر ایک کانفرنس میں انہوں نے شریک ہونا تھا، لیکن ماشاءاللہ سے وہ لندن پہنچ گئے ہیں، اور کچھ ہی دنوں میں نواز شریف صاحب براستہ عمرہ سعودی عرب سے ہوتے ہوئے وہ بھی لندن جائیں گے،
اور ان کے دونوں بیٹے بھی واپس لندن جائیں گے اور اپنے ابا کی خدمت میں مصروف ہو جائیں گے، اور وہاں پر پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں جن کا شغل ختم ہوا وہ ایون فیلڈ کے باہر کھڑے ہو کے نعرے لگانے والا، ان کا شغل دوبارہ سے شروع ہو جائے گا۔ دوسری خبر جو آج کی تکلیف دہ خبر ہے، ایک تو یہ اسحاق ڈار صاحب لندن گئے ہیں، دوسری خبر کیا ہے جناب سنیں، بندر بانٹ جاری ہے۔ جن کو وزارتیں ملنا تھی وزارتیں مل گئی، جن کو آئینی عہدے ملنے تھے عہدے مل گئے، جن کو گورنر بنانا تھا، جن کو وزیر اعلیٰ بنانا تھا، جن کو صوبائی کابینہ میں شامل کرنا تھا، کر لیا گیا۔ اب جو بچے ہیں، جو بچا ہوا مال ہے، ان کو کیا کیا جا رہا ہے؟ مختلف ادارے ان کے حوالے کیے جا رہے ہیں۔ اب خبر سنیں، پیپلز پارٹی کی سینئر رہنما اور رکن قومی اسمبلی سیدہ شہلا رضا کو پاکستان ہاکی فیڈریشن کا صدر منتخب کر لیا گیا۔ پاکستان ہاکی فیڈریشن کی کانگریس کا غیر معمولی اجلاس ہوا جس میں شہلا رضا پاکستان کی ہاکی فیڈریشن کی تاریخ کی پہلی خاتون صدر بنی۔ میں شرط لگا کے کہتا ہوں کہ اگر آپ ان سے جا کے پوچھ لیں پاکستان ہاکی کی تاریخ کیا ہے، کتنی مرتبہ پاکستان نے ورلڈ کپ جیتا ہے، کتنی مرتبہ پاکستان نے اولمپکس چیمپئن شپ جیتی ہے، کون سے ایسے جید اور اعلیٰ قسم کے کھلاڑی ہم نے پیدا کیے ہیں، ہاکی کی ایک ٹیم میں پلیئر کتنے ہوتے ہیں، گول کیپر کا کیا کام ہوتا ہے، کتنے ہاف ہوتے ہیں، اس میں کتنی بریکس ہوتی ہیں، کون کون سے بڑے ٹورنامنٹس ہوتے ہیں، 5 ٹورنامنٹس کا یہ نام بتا دیں تو میں نام بتا دوں۔ ان کے حوالے کر دی ہے پاکستان ہاکی فیڈریشن۔ پہلے اولمپکس کمیٹی کا آپ نے حشر دیکھا، مشرف دور کے بندہ لگایا ہوا، اب آ کے وہ اس نے استعفیٰ دیا تھا، اللہ اللہ کر کے اس نے جان چھوڑی سپورٹس کی۔ اب سپورٹس میں محسن نقوی صاحب کو دیا آپ نے پی سی بی، وہاں آپ کا جی نہیں بھرا، وزیر داخلہ بھی بنا لیا، جی نہیں بھرا۔ اب شہلا رضا صاحبہ جن کو پتہ ہی نہیں ہوگا ہاکی کھیلتے کیسے ہیں، ان کو آپ نے بنا دیا ہاکی فیڈریشن کی صدر، اور ساتھ ڈگری کیا جاری کر رہے ہیں جی، پاکستان کی پہلی خاتون صدر ہیں جی پاکستان ہاکی فیڈریشن۔ کر کیا لیں گے آپ؟ ہاکی کا جو حشر ہوا ہے قومی کھیل ہے، اور اس کا جو حشر ہے وہ ساری قوم جانتی ہے، جس میں ہمارا سر یہاں بلند ہوتا تھا اب وہ زمین کے ساتھ لگا ہوا ہے، اور مزید کمی جو ہے وہ پوری کر دیں گی محترمہ سیدہ شہلا رضا، بہت ہی پائے کی مینیجر ہے، ہاکی کو یہاں سے یہاں لے جائیں گی۔ پہلے زکا اشرف ورلڈ کپ بیچ کے گئے، لوٹ مار کر کے گئے، چپکے سے ورلڈ کپ ختم ہوا، سر نیچے کیا اور نکل لیے، اور اب محسن نقوی صاحب جو بیٹے ہیں آصف علی زرداری صاحب کے منہ بولے، ان کو پی سی بی کا چیئرمین، وہاں جی نہیں بھرا، اٹھا کے وزیر داخلہ بھی بنا دیا گیا، وہاں بھی جی نہیں بھرا، سینیٹر بنائیں گے، سینیٹر بنانے کے بعد اگلا سفر شاید وزیر اعظم ہاؤس تک جا کے ان کا ختم ہو، ان کے پاس جو گدڑ سنگھی ہے وہ تو بہت ہی طاقتور ہے۔ اب جو کرنے کا کام ہے حکومت کے، جو کرنے کا کام ہے، جو یہ نہیں کر رہے، پورے ملک کی نظریں اس طرف ہیں، سندھ حکومت کی طرف اور پنجاب حکومت کی طرف، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا الیکشن سے پہلے جو نگران وزیر اعلیٰ پنجاب اور نگران وزیر اعلیٰ سندھ تھے، یہ میٹنگز کرتے تھے کہ کچے کے ڈاکوؤں کو ختم کریں گے، کچے کے ڈاکوؤں کے خلاف جنگ کرنا پڑے گی، اور آپ کو یاد ہوگا وہ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان صاحب وہاں پہ کچے کے ڈاکوؤں سے لڑنے بھی گئے تھے، اور ایک دن وہاں گزارنے کے بعد ماشاءاللہ سے واپس چلے آئے تھے۔ آپ کو وہ بختر بند گاڑیاں، وہ ڈرون شاٹس، وہ سب یاد ہوگا۔ ریاست کے اندر یہاں ریاست بنی ہوئی ہے، 2 صوبے مفلوج ہیں، عام پاکستانیوں کے ساتھ جو کچے کے ڈاکو کر رہے ہیں، اس کی ایک چھوٹی سی مثال آپ کو دیتا ہوں۔ خبر سنیے، سندھ کے کچے میں راج کرنے والے ڈاکو نے علم کی روشنی پھیلانے والی شمع بجھا دی۔ سندھ کے علاقے کندکوٹ کے قریب ڈاکوں کے علاقے میں واقع اسکول جانے والے پرائمری ٹیچر کو قتل کر دیا گیا۔ سندھ کے علاقے کندکوٹ میں وزیر داخلہ سندھ ضیاء لنجار نے پرائمری ٹیچر کے قتل کا نوٹس لے لیا، نوٹس لے کے بیٹھ گئے سندھ کے کراچی میں بیٹھے ہوئے، اور انہوں نے کہا ڈی آئی جی لاڑکانہ سے 2 دن میں رپورٹ طلب کر لی ہے۔ اللہ رکھیو نندوانی کچے کے ڈاکوں کے خطرے کے باوجود بچوں کو پڑھانے کے لیے اسکول پہنچتا تھا۔ وہ گوٹھ نصر اللہ بچارانی میں واقع اسکول میں موٹر سائیکل پر اپنی بندوق لے کر پہنچتا تھا۔ چند روز پہلے اللہ رکھیو نندوانی کے بندوق لے کر اسکول جانے کی ویڈیو بھی وائرل ہوئی تھی۔ اس ویڈیو میں اللہ رکھیو نندوانی نے کہا تھا کہ وہ بچوں کے مستقبل کی جان کو خطرے میں ڈالتا ہے۔ اب میں اسے کہتا ہوں کہ یہ ٹیچر تو ہو گیا شہید، یہ ہے وہ اصل ہیرو قوم کا، جو بچوں کو پڑھانے کے لیے ساتھ اپنی خود حفاظت کے طور پر بندوق لے کے جاتا تھا، لیکن کچے کے ڈاکو نے شہید کر دیا۔ اور دو صوبے مفلوج ہے، ریاست کے اندر ریاست بنی ہوئی ہے۔ سندھ حکومت میں ہو کیا رہا ہے، اس پر ایک ٹویٹ کیا ہوا ہے سندھی ایک صحافی ہے ان کا، وہ کہتے ہیں
सिंध मुगवी और लहूलुहान है। आईजी सिंध नौकरी बचाने के लिए लॉबिंग में मसरूफ हैं। डीआईजी और एसएसपीज ईरानी तेल और इंडियन छालिया के कारोबार में मसरूफ है। ना अहल सिंध हुकूमत करप्शन में मसरूफ है। रियासत ला तल्लक है, अवाम डाकू के रहमो करम पर है। अल्लाह ही रहम करे इस मुल्क पर, क्योंकि जब आप डाका मार के वोटों पर खुद हुकूमतें बनाएंगे, आपकी हुकूमत पायदार नहीं होगी, ना ही अवामी मैंडेट हासिल किया होगा तो जबरी हुकूमत होगी, इलीगल हुकूमत होगी, गैर आइनी हुकूमत, गैर कानूनी हुकूमत होगी। तो जो कुछ हो रहा है, एक रियासत के अंदर रियासत इधर 2007 में बनी थी इस्लामाबाद में, लाल मस्जिद, क्या हशर हुआ था उसका। कमांडोज आ गए थे, फौज आ गई थी, पुलिस आ गई थी, रेंजर्स आ गई थी, सब कुछ ख़त्म हो गया था, बंदे भी गिरफ्तार हो गए थे। ये रियासत के अंदर रियासत जब से सुनते आए हैं, कच्चे के अंदर पक्के डाकू जो बैठे हुए, जो सिंध के डेल्टा के ऊपर ये लांग एरिया, रहीमिया खां से लेकर आगे तक कंदकोट, शदाद कोट, शिकारपुर, ये सारे उसके लेके इलाके में आते हैं। वहाँ सिंधी और पंजाबी दोनों कत्ल भी हो रहे हैं। आपने एक वीडियो भी देखी होगी, वो जो वायरल हुई है मोटरसाइकिल वाले की, जिसको टांग में गोली मार के उसकी वीडियो। और इतने आज़ाद, इनको जियो फेंसिंग से ट्रेस करना कितना मुश्किल काम है सिंध के लिए और पंजाब के लिए, कि वो वीडियोस भी वायरल करते हैं, सोशल मीडिया पर शेयर करते हैं, लेकिन हम ट्रेस नहीं कर पाते। और रियासत के अंदर बनी इस रियासत को हम ख़त्म करने में बिल्कुल नाकाम है, नाअहल है। हमारे पास कोई ऐसे हथियार नहीं है, हमारे पास कोई ऐसी सिक्योरिटी की ताकत नहीं है कि हम इन कच्चे के डाकुओं को ख़त्म कर सकें। हमने अल्हम्दुलिल्लाह सब 80,000 से ज़्यादा जब जाने दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ कुर्बान की, हमारे शोहदा हुए, पाक आर्मी से भी हुए और दूसरे सिक्योरिटी के इदारों से, केपी पुलिस, पंजाब पुलिस, सिंध पुलिस ने कितनी कुर्बानियाँ दी, लेकिन एंड में हम कामयाब हुए तालिबान को ख़त्म करने में। लेकिन इंतहाई अफसोस के साथ, इंतहाई अफसोस के साथ कि 2 सूबे मिलकर भी इन कच्चे के डाकुओं को ख़त्म नहीं कर सके। आप कब से सुनते आएंगे 20-25 सालों से कि हम कच्चे के डाकुओं के ख़िलाफ़ लड़ रहे हैं। कच्चे के डाकू ने आज एक टीचर को शहीद किया। मुझे तो इंतहाई दुख है, हर उस पाकिस्तानी का दुख है जिनको हनी ट्रैप किया जाता है, वहाँ पे बुलाया जाता है, कभी सस्ती गाड़ियों के लिए, कभी सस्ते मोटरसाइकिल्स के लिए, कभी रोज़गार के नाम पर, कभी ख़वातीन के नाम पर वहाँ बुलाया जाता है, ट्रैप किया जाता है, अगवा किया जाता है, और फिर उनके घर वालों को जो है वो कहा जाता है कि इतने पैसे दो तो अपने प्यारों को ले जाओ, अगवा बराए तावान। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम नाअहल हैं, हम नाकाम हैं, हम नालायक हैं, हमारी इस्तिताअत नहीं है कि हम इन कच्चे के डाकुओं को ख़त्म कर सकें। हमने पक्के के डाकुओं को क्या ख़त्म करना है। तो इंतहाई बड़ा सवालिया निशान है इस मुल्क की सिक्योरिटी पर, जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उन पर, कि कच्चे के डाकू आज भी इस मुल्क में जैसे चाहते हैं वैसे कर रहे हैं, और जिसको चाहते हैं उठा लेते हैं, और जिसको चाहते हैं गोली मारकर शहीद कर देते हैं। कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइए वीडियो आपको कैसी लगी। करामत मुगल को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।